أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں ہوں محمد دانیال اور آپ دوست دیکھ رہے ہو دانیال خان انٹرٹینمنٹ دوستو میں آپ کو آج کچھ بچڑوں کا شوق کراتا ہوں سہیوال بچڑے ماشاءاللہ سے تینوں قربانی کے لیے ریڈی ہے سب دو دو دانت ہے امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں گی اور اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور نیچے سبسکرائب کے بٹن کو بھی دبائیں ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ملتی رہے اگر آپ کو بچڑے اچھے لگے تو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارے ویڈیو کو لائک ضرور کریں انشاءاللہ دوبارہ ایسی ویڈیو آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے اللہ حافظ